ہم جناب اس وقت مزار شریف کی طرف چل رہے ہیں حضرت امام ابو حنیفہ کے، اور صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش ہو رہا ہے. السلام علیکم. یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ علیکا. دے کربلا کا یا شہید، دے کربلا کا اب نہ ہو تجھے جزا کا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ.